close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on السلام علیکم ہماری یوٹیوب فیملی، کیسے ہو آپ سب؟ امید ہے آپ خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی ٹھیک ہیں شکر الحمدللہ۔ جی تو پیارے ویورز، پہلے تو آپ کو بہت بہت عید مبارک ہو، کیونکہ میں آپ کو دیر سے عید مبارک کر رہی ہوں، لیٹ سے، کیونکہ میں بہت زیادہ بیمار تھی، مجھے بخار تھا اور طبیعت ٹھیک نہیں تھی، تو اس لیے میں نے سوچا چلو ویورز کو اب عید مبارک بھی کر لیں۔ چلو چلتے ہیں اپنے ولاگ کی طرف۔ جی تو ویورز، یہ دیکھیے گاؤں آپ کو نیا نیا لگ رہا ہوگا۔ جی تو ویورز، میں آئی ہوئی ہوں اپنے بہن بھائیوں کے گھر یہاں ان سے ملنے کے لیے، اور ماشاء اللہ سے یہ دیکھیے گائے، یہ امی لوگوں کی گائے ہے، اور ابھی جا رہی ہوں میں گھر۔ موسم کافی خراب ہے اور آسمان پہ بادل ہیں، ہلکی ہلکی بارش بھی آ رہی ہے۔ یہ دیکھیے نیچے سارا فرش گیلا ہو چکا ہے اور بادل بھی چھائے ہوئے ہیں۔ امید ہے آج کا ولاگ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، کیجیے گا اپنا ڈھیر سا خیال۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔